بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيبي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خیر الخلق کلہم وہ جس کے حق میں ہو گئی آہ نبی قبول وہ جس کے حق میں ہو گئی آہ نبی قبول جو کاٹا تھا تو بن گیا باغ نبی کا پھول ابر کرم سے مٹ گئی سب رنجشوں کی دھول وہ رائے دے تو ہو جائے آیات کا نزول گل بھی ہے گلشن بھی ہے تازہ کلی بھی ہے دل بھر بھی دین پناہ بھی خسر نبی بھی ہے وہ عمر جس سے بڑھ گیا اسلام کا ظہور وہ عمر جس سے مٹ گیا شیطان کا غرور وہ عمر جس کا عشق ہے فردوس کا سرور وہ عمر جس کا بغض ہے فطور ہی فطور دلبر بھی دین پناہ بھی وہ جس کی پیروی میں مولا علی بھی ہے وہ دین کا فاروق ہے حق کا ولی بھی ہے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ وعتم برہانہ وعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور پرنور شافع یوم النشور دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سربراہ سیاح لا مکان قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار مہربان میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم سامعین حضرات آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے اسلام حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے انتظار میں میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ملت اسلام کو حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جیسا عادل حکمران عطا فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ اسلامی ممالک کے حکمرانوں کو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے خسر نبی داماد علی کوہ استقامت محدث امت خلیفہ دوم حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے یوم شہادت کی مناسبت سے آج کی گفتگو کا تعلق انہی کے افکار کردار اور انہی کی تعلیمات سے ہے
میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو یہ عظیم افکار سمجھنے اور انہیں آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. خالق کائنات جل جلالہ نے قرآن مجید برہان رشید میں جو منصب خلافت کی ذمہ داریوں کا ذکر کیا ہے، حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے عہد حکومت میں ان سب ذمہ داریوں کو کمال درجے سے مکمل کیا ہے. خالق کائنات جل جلالہ ارشاد فرماتا ہے، الذین ان مکنہم فی الارض، وہ لوگ جن کو ہم زمین میں اقتدار دیتے ہیں، حکومت دیتے ہیں، اقام الصلاۃ، وہ اقامت نماز کا نظام رائج کرتے ہیں اور لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کی طرف بلاتے ہیں، آتو الزکاۃ اور زکوٰۃ کے نظام کو رائج کرتے ہیں، امارو بالمعروف، ہر اچھائی کا حکم لوگوں کو اپنے قول فعل اور کردار سے دیتے ہیں، ونہو عن المنکر، اور جن چیزوں کو شریعت میں ناپسند کیا گیا ہے ان تمام چیزوں سے خود باز رہتے ہوئے لوگوں کو بھی ان سے باز رکھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی کی چاہت کا نظام زمین پہ رائج کرنے کی وجہ سے ایسے لوگ زمین پر اللہ کا سایہ قرار پاتے ہیں اور اللہ کی خلافت اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے امامت کے درجے پر ان کو فائز کیا جاتا ہے. ان کا ایک ایک لمحہ اللہ کے ہاں کروڑوں نیکیوں پر مشتمل ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی ان کی وساطت سے اپنی زمین کو عدل و انصاف سے معمور فرما دیتا ہے. اس آیت کریمہ کی روشنی میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت اور آج جس طرح ملت اسلامیہ کی قیادت کو حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے. یہ ساری چیزیں آج ہمارا موضوع ہے. مختصر سے وقت میں چند باتیں آپ کی گوش گزار کر رہا ہوں. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بالیقین نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان علوم اور معارف کے وارث تھے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خالق کائنات نے تحفے میں عطا فرمائے تھے. بخاری شریف میں ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، میں سو رہا تھا، بینا انا نائم، اتیتو بقدح من لبن، میرے پاس دودھ کا پیالہ مجھے پیش کیا گیا، فشربت، میں نے اس سے دودھ پیا، ثم آتیت فضلی عمر بن الخطاب، جو دودھ بچا تھا میں نے وہ عمر فاروق کو عطا کر دیا. جب پیا تو اس کا اثر اتنا تھا کہ میں سیرابی اپنے ناخنوں میں بھی اس دودھ کی دیکھ رہا تھا، اور پھر جو بچا تو میں نے وہ فاروق اعظم کو دے دیا. تو لوگوں نے پوچھا، ما ابلتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی تعویل کیا ہے، دودھ سے کیا مراد ہے، آپ نے کیا چیز عمر فاروق کو دی؟ تو فرمایا، العلم، میں نے وہ علم تھا جو عمر فاروق کو عطا کر دیا ہے. اور دوسرا خواب بھی بخاری شریف میں ہے، جس میں، اور یہ خواب چونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خواب ہے اور انبیاء کے خواب وحی ہوتے ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی اس کیفیت کو بیان کرتے ہیں، تنام عینا یا ولا ینام قلبی، آنکھیں سوتی ہیں، دل بیدار رہتا ہے. تو یہ خواب بھی حقیقت پر اور وحی کے حکم پر مبنی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بینا انا نائم، میں سو رہا تھا، رأیت الناس یعرضون علی، میں نے لوگوں کو دیکھا کہ مجھ پر انہیں پیش کیا جا رہا ہے، لوگ میرے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں، وعلیہم قمصن، اور انہوں نے قمیصیں پہنی ہوئی ہیں، اور قمیصیں چھوٹی چھوٹی بھی ہیں، بڑی بڑی بھی ہیں، منہم ما یبلغ الثدی ومنہم ما دون ذلک، کچھ لوگوں کی قمیصیں بالکل چھوٹی سی ہیں، وہ کندھوں سے شروع ہوتی ہیں، سینے پر ہی ختم ہو جاتی ہیں، کچھ کی مزید لمبی ہیں،
کچھ کی مزید لمبی ہے. رئیت عمر بن الخطاب علیہ قمیص یجرہ, اسی دوران میں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا, ان پر ایسی قمیص تھی جو کہ ٹخنوں سے بھی نیچے تھی, اور زمین پر وہ جب چل رہے تھے تو وہ قمیص مجھے پیچھے زمین پر لگتی ہوئی نظر آ رہی تھی, بہت لمبی قمیص پہنے ہوئے. میں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو صحابہ کرام علیہم رضوان نے پوچھا, ما اولتا, اس کی تعویل کیا ہے, قمیص سے مراد کیا ہے؟ فرمایا الدین, قمیص سے مراد دین ہے, کہ لوگوں کی جو تقوی اور پرہیزگاری کی حالت تھی مجھے سب کے بارے میں مطلع کر دیا گیا کہ کس کا تقوی کتنا ہے, کوئی کتنی پرہیزگاری والا ہے, کوئی کس حد تک دین کے اندر ڈوبا ہوا ہے. کچھ لوگوں کا بالکل مختصر سا دین تھا, کچھ لوگوں کا زیادہ تھا, کچھ اس سے بھی زیادہ دین میں مستغرق تھے. عمر فاروق اس قدر مجھے پیکر دین نظر آئے ہیں کہ یہ سارے کے سارے دین میں ڈوب چکے ہیں, اور دین نے مکمل طور پر ان کی ذات کا احاطہ کیا ہوا ہے. اور پھر محدثین کہتے ہیں یہ جو یجرہ کے لفظ بولے کہ قمیص ایسی تھی کہ وہ ٹخنوں سے بھی نیچے تھی, اور جب چل رہے تھے تو چلتے ہوئے پیچھے زمین پر اس کے نشان بھی بن رہے تھے, جس طرح کے لمبا کپڑا ہو اور پیچھے لٹک رہا ہو تو زمین پر اس کے نشان بن جاتے ہیں. تو محدثین کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیان کرنا چاہتے تھے, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دین وہ دین ہے کہ جس کے اثرات صرف ان کی زندگی تک نہیں, ان کی زندگی کے بعد بھی قائم رہیں گے. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ دونوں گواہیاں اس بات کا بین ثبوت ہے کہ ان کو جو شخصیت کی تعمیر کے دونوں حصے ہیں, علم اور عمل, ان دونوں کے اندر اتنی کمال حیثیت حاصل تھی کہ دونوں کے لحاظ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جامع مقام کا خود اعلان فرما دیا. یہی وجہ تھی کہ جس وقت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال ہوا, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں کھڑا تھا, لوگوں کا جھرمٹ تھا اور لوگ خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آ رہے تھے, اتنے میں پیچھے میرے کندھے کو کسی نے پکڑا تو میں نے دیکھا وہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ تھے. حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس وقت جس انداز میں اپنے افسوس کا اظہار کیا, حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو مخاطب ہو کے کہنے لگے, ما خلفت احدا احب الی ان الق اللہ بمثل عمله منک, اے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا آج آپ دنیا سے جا رہے ہیں, اس وقت تمہارے بعد مجھے ان زندہ لوگوں میں کوئی بھی ایسا نظر نہیں آتا جس کو میں ماڈل سمجھ کے اس کے عمل جیسا عمل لے کر اللہ سے ملاقات کرنا چاہوں. اس وقت جتنے زندہ لوگ تھے ان میں سے تم میرے لیے آئیڈیل شخصیت تھے, اور میں یہ چاہتا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی وہ کردار عطا کرے جو اللہ تعالی نے تجھے عطا فرمایا ہے. اس واسطے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یہ بات لوگوں کے سامنے برسر عام کرنے لگے کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ, ان دونوں کی جو سیاست اور تدبیر امور کے لحاظ سے جو کردار تھا وہ بھی اتنا صاف ہے اور اتنا پاک ہے. کہنے لگے, جعل اللہ ابا بکر و عمر حجتا علی من بعدہما, فرما خالق کائنات جل جلالہ نے ان دونوں حضرات کو, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, من بعدہما من الولات, قیامت تک جتنے حکمران آئیں گے اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کو سب کے سامنے دلیل بنایا ہے, سب کے سامنے حجت بنایا ہے, سب کے سامنے روشن مینار اور ایک ماڈل بنایا ہے. سبقا سبقن بعیدا, کردار کے میدان میں بھی یہ دونوں اتنے آگے ہم سے گزر گئے ہیں. اتابا بعدہما اتابا شدیدا, ان کے بعد آنے والے قیامت تک اگر دوڑ لگاتے رہیں پھر بھی ان کے مقام کو نہیں پا سکیں گے جو اللہ نے ان دونوں کو عطا فرمایا ہے. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا یہ کردار, اور پھر سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کا منبر میں بیٹھے ہوئے تقریر کرتے ہوئے آپ کا یہ ارشاد فرمانا, جب کچھ
منافقین کے طبقے سے لوگوں نے ان دونوں شخصیات کے بارے میں غلط لفظ بول دیے تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا لا یحبہما الا مومن، ان سے صرف مومن ہی پیار کر سکتا ہے، ولا یبغضہما الا منافق، ان کا بغض منافق میں ہی ہو سکتا ہے، حبہما قربا، ان دونوں کا پیار اللہ کے نزدیک عبادت کا مقام رکھتا ہے، وبغضہما نفاق، ان دونوں سے بغض رکھنا یہ منافقت ہے، ما بال قوم یذکرون اخوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سید قریش و ابا وائل اسلام، فرمایا ان لوگوں کا کیا حال ہے جو ان شخصیات کے بارے میں زبان کھولتے ہیں جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بھائی قرار دیا تھا، جن کو قریش نے اپنا سردار مانا تھا، اور جن دونوں کو اسلام کا والدین قرار دیا گیا ہے، اسلام کے والدین، ابا وائے اسلام، اسلام کے دونوں باپ کی حیثیت ہے، اتنی خدمات ہے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور اتنی خدمات ہے اسلام کے لیے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ واضح طور پر سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں کے بارے میں اسلام کے باپ ہونے کے لفظ بولے، کہ یہ دونوں اسلام کے لیے یوں سایا ان کا مبارک رہا ہے کہ دونوں کو اسلام کا باپ قرار دیا جا سکتا ہے۔ اس واسطے جب بھی دعا مانگا کرتے تھے سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہ خطبہ میں بھی اور دعا میں بھی یہ جملہ ہوتا تھا، اللہم اصلحنا بما اصلحت به الخلفاء الراشدین، اے اللہ ہماری بھی ویسے ہی اصلاح کر جس طرح کی اصلاح تو نے خلفاء راشدین کی ہے۔ تو لوگوں نے پوچھا من ہم، یہ کن کے حوالے سے دعا مانگتے ہو، کن جیسا بننا چاہتے ہو، اور کن جیسی نوازشات اللہ سے مانگتے ہو، وہ اتنی بڑی شخصیات کون سی ہیں؟ اغرورا قطعینا ہو، سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، فرمایا تمہیں اب تک یہ پتا نہیں کہ میں کن کا نام لے کے دعا مانگتا ہوں، ہما شیخ الاسلام و امام الہدا ابو بکر و عمر، فرمایا وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے جن کو میں شیخ الاسلام بھی کہتا ہوں، جن کو میں اپنا امام بھی کہتا ہوں، اور جن کے حوالے سے میں اللہ کی بارگاہ سے دعائیں مانگتا ہوں۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو تدبیر امور کا سبق لیا، اور یہ نبوت کے فیضان کا ایک حصہ تھا، چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امور سلطنت میں خود دلچسپی اتنی لی، فرما من وہ شخص جو مسلمان میں سے ہو، ومن لم یهتم بامور المسلمین فلیس منا، جو مسلمان ہو اور اس کو مسلمانوں کے احوال کی خبر نہ ہو، اور مسلمانوں کے دکھ کو محسوس نہ کرے، اور مسلمانوں کے معاملات کو حل کرنے کے لیے کوشاں نہ ہو، فرمایا وہ بندہ ہم سے نہیں ہے، وہ ہمارا نہیں ہے۔ مَن لَم يَهْتَمَّ بِأُمُورِ الْمُسْلِمِينَ، مسلمانوں کی امور ہے، زندگی گزارتے ہوئے زندہ رہتے ہوئے ان کے جو مصائب ہیں، ان کے جو امور ہیں، ان کے سماج اور معاش کے جو معاملات ہیں، فرمایا جو بندہ ان کو سدھارنے کے لیے اس تدبیر میں، اس دین کی سوچ میں اپنے آپ کو وقف کرتا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہم میں سے ہے اور ہماری دی ہوئی ڈیوٹی کو سر انجام دے رہا ہے۔ چونکہ کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء، اصل میں مخلوق خدا کے امور کی دیکھ بھال یہ پہلے نمبر پہ انبیاء کرام علیہ السلام کی شان تھی، ان کا حصہ تھا، ان کا منصب تھا، بنی اسرائیل کے انبیاء کرام علیہ السلام بھی اس میں دلچسپی لیتے رہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اتنی دلچسپی لی اور فرمایا جو نہیں لے گا وہ ہم میں سے نہیں ہوگا، اور جس کے سپرد مسلمانوں کی امور کر دیے جائیں اگر وہ خیانت کرتا ہے اس سے بڑا کوئی مجرم نہیں ہوگا، اور اگر وہ امانت اور ذمہ داری کے ساتھ اپنی رعایا کا خیال رکھتا ہے اس سے بڑا کوئی اللہ کا ولی نہیں ہوگا۔ اس واسطے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی جو تربیت کی تھی، خلفائے راشدین کو جو سبق پڑھائے تھے، ان میں سے جہاں تقوی، پرہیزگاری، نماز، روزہ اور حج، زکات، ان معاملات کی دیکھ بھال تھی، وہاں لوگوں کے معاش، لوگوں کی معیشت، نظام سلطنت، امور سلطنت اور دنیاوی امور کے اندر
وہ جہت کی جس کو خدا پسند کرتا ہے اس کو رائج کرنا ان لوگوں کے ذمے لگا رکھا تھا. لہذا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ چونکہ آج ان کے موضوع پہ بات ہو رہی ہے, آپ نے جس انداز سے ان تمام امور میں رہنمائی کی ہے, قیامت تک جب بھی اسلام پہ مشکل وقت آئے گا تو پھر بھی اسلام دیکھ کے انتظار سے پلٹ کے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی راہ کو دیکھے گا کہ جنہوں نے پوری زمین کو عدل و انصاف کے پھولوں سے معمور کر دیا تھا. آج جو شخص کہیں اقتدار میں پہنچ جاتا ہے اس کو یہ بھول جاتا ہے کہ اس سے پہلے میں کیا تھا, میری حقیقت کیا ہے, میں کس چیز سے پیدا ہوا, اور یہ چند دنوں کی امانت ہے اور پھر مجھ سے چھین لی جائے گی, مجھ سے پوچھا جائے گا, مجھ سے حساب ہوگا, یہ خیال ہی بندے سے نکل جاتا ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ شخصیت ہے کہ جن کے سائے سے شیطان بھاگتا ہے, کیسر و کسرا ان کے نام سے لرزتے ہیں. جب وادی دجنان سے گزر رہے تھے وہاں کھڑے ہو گئے, اپنے دوستوں کو بھی کھڑا کر لیا, فرمایا یہ وہ جگہ ہے جہاں ارا میں بکریاں چراتا تھا, احتاتے وہ لکڑیاں اکٹھی کرتا تھا, وہ احتاتے تو کانٹے چنتا تھا اور میری کوئی حیثیت نہیں تھی, اور پھر مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی نے کتنا سرفراز کر دیا ہے. نئی صفو کی عہد آج مجھ سے بڑا اس دنیا میں کوئی حکمران نہیں ہے. اللہ کی دی ہوئی امانت کو میں زمین پہ نافذ کر رہا ہوں. ایک وقت وہ تھا مجھ سے اونٹ بھی لائن میں کھڑے نہیں ہوتے تھے, آج اللہ کی امانت سے میں نے انسانیت کو ایک لائن میں کھڑا کر دیا ہے. ایک دن خطبہ دیتے دیتے یہ لفظ بولے جس سے واضح طور پر ان کا ہر لفظ جو بول رہے تھے بظاہر توہین لگ رہی تھی کہ میں یہ تھا, میں یہ تھا, میری کوئی حیثیت نہیں تھی. جس تقریر ختم ہوئی گھر گئے تو بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا, ابا جی کسی نے کوئی اعتراض تو نہیں کیا تھا, آپ کیوں اتنی جو باتیں بالکل عام سے لوگوں کی ہوتی ہیں وہ کر رہے تھے, اسلام سے پہلے جو جب کوئی حیثیت نہیں تھی اتنے بڑے منصب پر پہنچ کر ان باتوں کو دہرانے کا مطلب کیا تھا؟ فرمایا ابن عمر آج میرے نفس کو تھوڑا سا تکبر محسوس ہونے لگا تھا, میں نے خود چاہا کہ اس کے غرور کو خاک میں ملاؤں اور اسے بتاؤں کہ تیری اصل حقیقت کیا تھی, سب کچھ تجھے اللہ کے فضل سے ملا ہے. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی سوچ پر ان کی سوچ دنیا کے لحاظ سے دنیا میں رہتے ہوئے دنیا میں ایک وہ شخص ہے کہ جو جس کے پاس ہے ہی کچھ نہیں اور پھر بھی پرہیزگار ہے, ایک وہ ہے جس کے دائیں بائیں سونے چاندی کے ڈھیر ہو اور پھر بھی پرہیزگار ہو, اس کی حیثیت کچھ اور ہے. اور پھر جس وقت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کے سامنے کہا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام بڑا اونچا ہے, مگر ان کو یوں نہیں آزمایا گیا جیسے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو آزمایا گیا ہے, اگرچہ آزمائش میں وہ بھی ان سے آگے نکلتے, ان کی آزمائشیں دیگر لحاظ سے بڑی تھیں, لیکن پیسے کے لحاظ سے ایسی آزمائش ان کی نہیں ہوئی جیسے فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی ہوئی ہے. حضرت امیر معاویہ کہنے لگے لم ترد دنیا ولم یردھا, نہ دنیا نے ان کا ارادہ کیا نہ انہوں نے دنیا کا ارادہ کیا, نہ ان کے پاس اونٹ اور قافلے بھرے ہوئے ہیرے جواہرات کے اور فتوحات اور کس کیسر و کسرا کے خزانے پہنچے ہیں, نہ آزمائش ہوئی ہے, نہ دنیا آئی ہے, نہ دنیا کو انہوں نے ارادہ کیا ہے. لیکن اما عمر ارادت ہو دنیا ولم یردھا, عمر کے قدموں میں دنیا آئی تھی مگر عمر نے پھر بھی دنیا کو ٹھوکر دے رکھا ہے. کس طرح طبقات ابن سعد میں ہے, سیر والا من نوبلا میں ہے کہ جس وقت کسرا کے خزانے پہنچے شام کا وقت قریب تھا, اونٹوں سے جس وقت ہودج کھولے گئے وزن اتارے گئے بوجھ رکھے گئے, وہ ہیرے تھے جواہرات تھے اور بڑے خزانوں کو سمیٹ کے وہاں پہ گھیر کر دیا گیا تھا. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے آج رات میں مسجد میں ہی بسر کروں گا اور اس مال کی نگرانی خود کروں گا. دوست کہہ رہے تھے کہ بیت المال ہے وہاں رکھ دو, فرمایا نہیں میں اس کو کسی چھت کے نیچے نہیں رکھوں گا, یہی رکھوں گا اور جب صبح سورج طلوع ہوگا یہی سارے کا سارا جو جو اس کے حقدار ہے ان کو عطا کر دوں گا. صبح جب سورج نکلا مسجد نبوی شریف میں عجیب منظر تھا, جب شعائیں سورج کی پڑی
ہیرو سے گزرتی ہوئی وہ مسجد نبی شریف کی دیواروں پر کئی روشنیاں اور رنگ بکھیر رہی تھیں، کہیں سرخ روشنی ہے، کہیں سبز روشنی ہے، اور سونا اور چاندی اس طرح اس کی چمک سے مسجد میں ظاہری طور پر بھی روشنی کا ایک بہت بڑا منظر تھا. لوگ بڑے خوش تھے، صحابہ اکرام علیہ رضوان، کہ ہم نے جہاد کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں باطنی طور پر سرفراز فرمایا ہی تھا، آج ظاہری طور پر دنیا کے تاجوروں کے یہ خزانے ہمارے قدموں میں پہنچ گئے ہیں. سب خوش تھے، لیکن سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو رہے تھے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، ماذا یبکی کا ہذا یوم الفرح والسرور، اے عمر یہ تو خوشی کا دن ہے، یہ سرور کا دن ہے، آج رونے کی کیا ضرورت ہے، آج کیوں روتے ہو؟ فرمایا وہی حقا عبی، تجھے یہ پتا نہیں، تم اس کی چمک دیکھ رہے ہو، تم یہ سرخ روشنی دیکھتے ہو، میں اس میں بہتا ہوا خون دیکھ رہا ہوں، یہ میں جانتا ہوں، وہی حقا تجھے خبر نہیں، لم یوتا ہذا قوم الا القیا بینہما العداوۃ والبغضاء، جہاں یہ دولت آتی ہے وہاں دشمنی بھی آ جاتی ہے، وہاں فساد ہوتے ہیں، وہاں فتور آ جاتا ہے، تم اس کے ظاہر کو دیکھ رہے ہو، میں اس کے انجام کو دیکھ رہا ہوں. شکر میں نے بھی کیا ہے کہ جو ہفتہ ہفتہ ایک کھجور کھاتے تھے، آج ان کو اللہ نے یہ دولت بھی عطا کر دی ہے، مگر دولت کی وجہ سے جو امتحانات ہوتے ہیں، میری نظر ان امتحانات پر بھی ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ یہی دولت جن قوموں میں آ جاتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو امتحانات میں مبتلا فرما دیتا ہے. ایک مرتبہ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے تو کوڑے کے ڈھیر کے پاس کھڑے ہو گئے، دوست بھی ساتھ تھے، وہاں گندگی پڑی تھی، ڈھیر کے پاس کھڑے رہے، دوست تنگ ہونے لگے کہ امیر المومنین آگے کیوں نہیں چل رہے. جب دوستوں نے آگے چلنے کے لیے کہا تو فرمانے لگے، میں یہاں سبق پڑھانے کے لیے کھڑا ہوا ہوں، میں ٹائم ضائع نہیں کر رہا تھا. ہاذا دنیاکم یحرسون علیہا ویبکون علیہا، یہ ہے وہ تمہاری دنیا جس کو تم روتے ہو، اور یہ ہے وہ تمہاری دنیا جس کی تم حرص رکھتے ہو. اب چند منٹ کھڑا ہونا یہاں تجھے پسند نہیں ہے، اور اس کے لیے مجھ سے بھی مطالبے کرتے ہو، اور اس کے لیے میرے لیے تم کئی امتحانات کھڑے کر دیتے ہو. حالانکہ وہ لوگ، ان میں سے ہر شخص ہی تقوی و طہارت کے لحاظ سے ایک ستون تھا، لیکن نئے آنے والے لوگ اور جو تابعین میں جن کی ابھی تربیت کی ضرورت تھی، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے سامنے دنیا کی حیثیت کو بیان کر رہے تھے. فرما مجھ سے یہ سبق پڑھ لو، اور اگر دنیا نہیں آتی تو اس پر غم کا اظہار نہ کرو، اس واسطے کہ وہ دنیا جو ظاہر میں میٹھی لگتی ہے اور خوبصورت لگتی ہے، اگر اس کا باطن دیکھنا چاہو تو یہی کوڑے کا ڈھیر ہے، یہی گندگی ہے، جس طرح تم یہاں اب ڈھیرنا بھی پسند نہیں کرتے، ایسا ہی باطن میں بھی نظریہ ہونا چاہیے کہ حقیقت میں مومن کی یہ شان نہیں، مومن کی وہ شان ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ایمان کی لطافت عطا فرماتا ہے. آج جس وقت رعایا پہ مشکلات آتی ہیں، حاکم وقت کو خبر نہیں ہوتی، وہ اپنے محل میں آرام کر رہا ہے، اور رعایا وہ بے چینی سے اور اضطراب سے اپنی رات میں تارے گن رہی ہے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کا ایک وقت، ایک حصہ مصلی پر اللہ کی عبادت میں گزارتے ہیں، اور دوسرا حصہ اپنی رعایا کے دکھ تلاش کر کے ان کو سکھ میں بدلنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اس انداز سے کوشاں رہتے ہیں، اتنی خدمت کرتے ہیں، اس انداز سے اپنے آپ کو وقف کر رکھا ہے، اور اس انداز سے اپنی پوری ٹیم کی تربیت کر رکھی ہے کہ ان کا جو بھی عامل ہے، جو بھی حاکم ہے، جو بھی گورنر ہے، اس میں بھی وہی سیرت نظر آتی ہے جو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے عطا فرمائی تھی. آج سینکڑوں لوگوں کا خون ہو جائے، ہاتھ میں وقت کی کان پہ جو نہیں رینگتی، آج ہزاروں لوگ بسم ہو جائیں، سربراہ حکومت کو خبر نہیں ہوتی، آج ملت کے اندر اضطراب اور خون کی ندیاں بہ جاتی ہیں، اور قیادت پر مامور اور مسلط لوگ، ان کے لیے، ان کے دل میں ایک ذرہ بھر بھی عوام کے لیے ہمدردی کا شائبہ موجود نہیں ہوتا. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا کہ قبرص کا جزیرہ فتح کرنے کے لیے مجھے اجازت دے دو،
میں اپنا لشکر لے کر بحر شام میں داخل ہو جاؤں اور جہاد اسلامی ہے اس کو عبور کرتا ہوا حمص کے قریب میں وہ بہت بڑا علاقہ فتح کر سکتا ہوں جہاں سے بڑے فوائد بھی ہمارے لیے ہوں گے اور ہمارا دائرہ کافی وسیع ہو جائے گا۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا کہ میرے سامنے مجھے پوری رپورٹ دو بحر شام کے بارے میں کہ اگر فوجی اس میں داخل ہوتے ہیں بحری بیڑا جاتا ہے اس کے اندر ہمارے لشکری کشتیوں میں سوار ہوتے ہیں تو چانس کیا ڈوب جانے کے ہیں یا بچ کے نکلنے کے ہیں، یہ ہمارے فوجی ان کو کیا مشکلات ہوگی، کس چیز کا سامنا ہوگا۔ حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو رپورٹ دی اس میں یہ لکھا تھا، اے عمر یہ سمندر ایسا ہے ان رکد حرک القلوب و ان تحرک ازاغ العقول، اگر اس کی موجیں ساکن ہو جائیں ٹھہر جائیں تو اتنا لمبا چوڑا سمندر ہے کوئی کنارہ نظر نہیں آتا، عقل جلنے لگتی ہے، دل میں بے چینی پیدا ہوتی ہے، انسان مرنے لگتا ہے۔ وہ انتہرا کا ازاغ العقول، اگر اس کی موجیں جنبش میں آ جائیں، اگر اس کے طوفان اٹھے اور موجوں میں بغاوت اور سرکشی ہو جائے تو پھر کیا ہوتا ہے، انسان کی عقل پاگل ہونے لگتی ہے، اتنا بڑا سمندر ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ جواب پڑھا تو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہنے لگے، میں کبھی بھی ایسے سمندر کے اندر اپنے لشکر کو داخل نہیں کروں گا، لمسلم واحد احب الی من کل ما فی البحر، اے امیر معاویہ میرے نزدیک ایک مسلمان کی جان پورے سمندر اور جو کچھ اس میں ہے اس سے زیادہ قیمتی ہے، میں ایک مسلمان کی جان کو اس سب پر ترجیح دیتا ہوں، اور جہاں پہنچنے میں ہلاکتیں ہو سکتی ہیں، ہماری فوج کا نقصان ہو سکتا ہے، ہمارا فوجی جہاں پر تکلیف کا سامنا جس کو کرنا پڑے گا اور اس کی وسعت سے تکلیف بڑھ جائے گی، عمر فاروق کبھی بھی ایسے علاقے کے اندر اپنے فوجی کو جانے کی اجازت نہیں دے گا، اس واسطے کہ میرے نزدیک ایک مسلمان کی قیمت جتنے ذخیرے تم بیان کر رہے ہو اس سب سے کہیں زیادہ ہے۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو تربیت پائی تھی اس تربیت کا حصہ یہ بھی تھا کہ جس وقت عدالت کی ہے اس عدالت کے اندر انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت کو ملحوظ خاطر رکھا ہے، نسبت کو اتنا ملحوظ خاطر رکھا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا زیادہ قریبی تھا، جتنا بھی محبوب تھا اس کو بیت المال میں اسی قدر وظیفہ زیادہ دیا ہے، یہاں تک کہ ابن عمر اپنے صاحبزادے کا وظیفہ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کم رکھا تھا، بدری صحابہ کے صاحبزادوں کو 2000-3000 وظیفہ ملتا تھا، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا وظیفہ 5000 رکھا تھا، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا وظیفہ 5000 رکھا تھا۔ جب پوچھا گیا کہ باقی بدری صحابہ کے صاحبزادوں کو وظیفہ 2000 ملتا ہے اور یہ بھی بدری صحابی کے صاحبزادے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے دونوں صاحبزادے ہیں، ان کا وظیفہ اتنا زیادہ کیوں ہے؟ فرما لے قرابت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان دونوں کا جو تعلق ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے وہ کسی اور کا نہیں ہے، لہذا ان دونوں کو ان کے باپ جیسا حصہ عطا کیا جائے گا۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب 4000 وظیفہ دیا، ابن عمر نے یہ سوال کیا کہ اسامہ بن زید سے میں زیادہ جنگوں میں شامل رہا ہوں، میں نے زیادہ جہاد کیے ہیں، ان کا وظیفہ مجھ سے زیادہ کیوں ہے؟ فرمایا لئنہ کان احب الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کا، ابن عمر بات یہ ہے کہ یہ اسامہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تجھ سے زیادہ پیارا لگتا تھا، تجھ سے زیادہ اس سے پیار تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہاں تک اس کو محبوب رسول کہا جاتا تھا، اس واسطے اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس نسبت کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنے بیٹے سے میں ان کا حصہ زیادہ رکھوں گا۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنی ہیبت اور اتنے جلال کے مالک، ان میں جو شدت تھی اس کی تعریفیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہیں اور اس شدت کا بھی بیان خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، فرمایا کنویں سے ڈول نکالتے ہوئے جس طرح ڈول اچھے طریقے سے عمر فاروق نے نکالے ہیں وہ انہی کا حصہ ہے،
پوچھا گیا یہ ڈول نکالنے کا مطلب کیا ہے؟ فرمایا جس طرح خلافت یہ نبھائیں گے وہ انہی کا حصہ ہوگا. اتنی قوت کے ساتھ، اتنے حوصلے کے ساتھ، اتنی بہادری کے ساتھ اور شجاعت کے ساتھ جس طرح یہ امور کو سر انجام دیں گے وہ ان کا حصہ ہے. اور اس میں کیا چیز سب سے زیادہ شامل تھی؟ وہ یہ فرمان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، فرما ارحم امتی ابو بکر و اشدہم فی امر اللہ عمر. فرما میری پوری امت میں سے سب سے زیادہ رحم دل صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور سب سے زیادہ اللہ کے معاملے میں شدید اور سخت وہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اشدہم فی امر اللہ، اپنی ذات کے بارے میں نہیں، اللہ کے امر کے بارے میں. یہ برداشت نہیں ہوتا کہ خدا کا حکم ہو اور بندے اس کو نہ مانے، میری حکومت ہو اور یہ کام اللہ کے حکم کی خلاف ورزی میں چلتا رہے. نہیں نہیں، ہر چیز کا نوٹس لیا، ہر لحاظ سے لوگوں کو پرکھا، رات چل چل کے، سفر کر کر کے، کہیں دکانداروں کا حساب ہے، کہیں مزارین کا حساب ہے، کہیں عاملین کا حساب ہے. اگر دکان پہ جا کر مدینہ شریف کے بازار میں دکانداروں سے پوچھا، بتاؤ بے باطل کیا ہوتی ہے، بے فاسد کیا ہوتی ہے، سود کیسے بنتا ہے، ربا کی کتنی قسمیں ہیں، جن کو جواب نہیں آیا انہیں وہی لٹا کے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوڑے مارے اور فرما تمہیں خبر نہیں ہے اسلامی سلطنت میں تم حلال حرام کے منصب پہ بیٹھے ہوئے ہو، دکان پہ بیٹھ کے سودا تول کے دینا یہ بہت بڑی سیٹ ہے، تمہیں پتا ہونا چاہیے تھا کہ حلال کر رہے ہو یا حرام کر رہے ہو. اگر تمہیں پتا نہیں، خود بھی حرام کھاؤ گے، محلے والے کو بھی حرام کھلاؤ گے، پہلے تمہیں یہ دین پڑھنا پڑے گا، دین پڑھ کے تم عملی صورت میں آ سکتے ہو. یہ تنفیذ کا انداز ہے. اور اس میں جلال یہ سارا جو تھا، محدثین کہتے ہیں کہ انبیاء کرام علیہ السلام میں بھی انبیاء دو قسم کے تھے، اور فرشتوں میں بھی فرشتوں کی دو قسمیں ہیں، اور صحابہ کرام علیہ رضوان میں بھی دو قسمیں ہیں. فرشتوں میں سے جو طبیعت اور مزاج حضرت میکائیل علیہ السلام کا ہے، اور انبیاء کرام علیہ السلام میں جو مزاج حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہے، وہی مزاج حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے. اور پھر پیغمبروں میں جو مزاج حضرت نوح علیہ السلام کا ہے، اور فرشتوں میں جو مزاج حضرت جبریل علیہ السلام کا ہے، صحابہ میں وہی مزاج حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے. جیسے حضرت نوح علیہ السلام نے غصے میں آ کر بد دعا کر دی تھی، دعائیں نقصان کر دی تھی لوگوں کی عذاب کے لیے، اور حضرت جبریل علیہ السلام نے پوری بستی کو اٹھا کے الٹ دیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ میں بھی وہ جلال تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بارہا محسوس کیا، فرمایا میں دیکھتا ہوں عمر فاروق کو دیکھ کے انسانی شیطان بھی بھاگ جاتے ہیں، جنوں کے شیطان بھی بھاگ جاتے ہیں. اور خود حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ کہا کہ اے عمر فاروق، لوگ کچھ تمہاری شدت کے بارے میں بولتے ہیں کہ بڑا تمہارا جلال زیادہ ہے، فرمایا الحمدللہ الذی ملأ قلبی لہم رحمہ ومالا قلوبہم لی روما. فرمایا میں اللہ کی تعریف کرتا ہوں جس نے میرا دل تو سراسر ان کے لیے رحم بنایا ہے، اور ان کے دل کو میرے روب سے بھر دیا ہے. فرمایا میں تو اتنا شفیق ہوں، اتنا رحیم ہوں، اور اس قدر پیار کرتا ہوں رعایا کے ساتھ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے دل میں کوئی گوشہ بھی ایسا نہیں رکھا کہ جو سنگ دلی والا ہو، اور جہاں رحم کرنا چاہیے اور میں نہ کروں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ اللہ کی شان ہے کہ اس نے میرا روب دلوں پر طاری کر رکھا ہے کہ جن کے بارے میں میرا دل رحمت سے بھرا ہوا ہے، ان کا دل میرے روب سے بھرا ہوا ہے. ایسا پیار کوئی حکمران اپنی رعایا سے کر ہی نہیں سکتا جس طرح کہ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رات جب دیکھا ایک عورت وہ چولہا جلائے بیٹھی ہے اور دیگچے میں کچھ چیز پکا رہی ہے، قریب جا کے پوچھا اتنی تاخیر کھانے میں کیوں، کہ بچے رو رہے ہیں. تو وہ کہنے لگی ہمارے پاس تو پکانے کے لیے کچھ نہیں ہے، یہ صرف یہ کوئی کھانا نہیں، یہ تو ایک بہانہ ہے کہ بچے دیکھتے رہیں گے، انتظار میں سو جائیں گے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا بھیس بدلا ہوا ہے، فوراً اپنے بیت المال میں پہنچے، اپنی پیٹھ پر ایک بوری بھر کے لے آئے جس میں چاول بھی تھے،
جس میں آٹا بھی تھا، پنیر بھی ہے اور اس کے اندر گھی بھی ہے، درہم بھی ہے، کپڑے بھی ہیں، سب کچھ اپنی پیٹھ پہ رکھے ہیں، اور غلام کے اصرار کے باوجود اپنے غلام اسلم کو نہیں اٹھانے دیا. فرما انی انا المسئول عنہم یوم القیامہ، اسلم قیامت کے دن ان کا حساب تجھ سے نہیں ہوگا، عمر فاروق سے ہوگا. خود اٹھا کے لے جاتا ہوں، اختصار ملحوظ ہے، خود کھانا پکایا، خود آگ جلائی، داڑھی مبارک سے دھواں نکلتا. اسلم نے دیکھا رضی اللہ تعالی عنہ، جب کھانا پک گیا تو پھر بھی واپس نہیں گئے، خود ان کو برتنوں میں بچوں کو ڈال کے دیا. جب انہوں نے کھا لیا، یہ وہاں سے نکلے اور نکل کے چلے نہیں گئے، دیوار کے پیچھے چھپ گئے. کافی دیر چھپے رہے، وہ غلام دور کھڑا انتظار کر رہا ہے کہ اب امیر المومنین پتہ نہیں کیا کرنا چاہتے ہیں. مخدمت تو مکمل ہو گئی، سروس ساری تو کر دی ہے، اب کیوں کھڑے ہیں؟ کافی دیر کے بعد جب بچوں کی انرجی بحال ہوئی، انہوں نے کھیلنا شروع کیا، انہوں نے ہنسنا شروع کیا، امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے وہاں سے سفر شروع کر دیا. اسلم نے پوچھا، اب اتنی دیر کھڑے ہونے کی ضرورت کیا تھی؟ تو فرمانے لگے، بات یہ ہے، رئیتہم یبکون، میں نے ان بچوں کو روتے دیکھا تھا، کرہتو ان اذهب واداہم، میں نے یہ ناپسند کیا کہ میں ان کو مسکراتے دیکھے بغیر چلا جاؤں، یہ مجھ سے برداشت نہیں ہو سکا کہ جن کو میں نے روتے دیکھا تھا ان کو ہنستے نہ دیکھوں، میری رات گزر جائے، یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ میں نے سارا کام کیا، ان کو میں نے برتنوں میں ڈال کے دیا، انہوں نے کھا بھی لیا، پھر میں نے ان کے مزاج کی یہ نافرمانی بھی کی ہے کہ ہو سکتا ہے مجھے اجنبی سمجھ کے وہ پھر بھی سہمے رہے اور ہنس نہ سکے، میں چھپ گیا ہوں تاکہ وہ اپنے آپ کو آزاد سمجھے اور پھر کھل کے کھیلے اور ہنسنا شروع کرے. لما تحکو طابت نفسی، جب ان کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ آئی ہے، میرا دل خوشی سے باغ باغ ہو گیا ہے. طابت نفسی، میں خوش ہو گیا ہوں، مجھے خوشی ملی ہے، یہ اتنا رحم ہے دل میں اس قوم کے لیے، اور قوم کا دل روب سے بھرا ہوا ہے اور بھرا ہوا ہونا چاہیے. اس انداز میں خدمت کی ہے، پکا کر دیا اور پھر یہاں تک انتظار کیا، اس طرح دیوار کے ساتھ چمٹ کے دیکھتے رہے. بچے نہیں دیکھ رہے تھے کہ ہمیں کوئی دیکھ رہا ہے، آپ ان کو دیکھ رہے تھے. اور پھر جس وقت انہوں نے مسکرانا شروع کیا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھ کر اللہ کا شکر ادا کیا کہ میں نے اپنی ذمہ داری مکمل کر دی ہے. عمر بن خطاب میں ہے کہ وہ خاتون کہنے لگی، واللہ بیننا وبین عمر یوم القیامہ، اللہ سے کی بارگاہ میں قیامت کے دن میں پوچھوں گی کہ عمر نے ہمارے حقوق پورے نہیں کیے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ہی پاس کھڑے تھے، مگر وہ خاتون جانتی نہیں تھی. آپ نے فرمایا، عمر نے کیا کیا؟ کہنے لگی، یتول امرنا ویغفل عنا، ہمارا امیر تو بن گیا ہے مگر ہماری خبر ہی نہیں اس کو، آج ہمارے گھر کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا، اسے چاہیے تھا کہ ہمارا پتا کرواتا. میں قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں یہ سوال کروں گی کہ عمر فاروق امیر تھے، اس دوران ہم بھوکے رہے. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہاں سے فارغ ہو کے چلنے لگے تو اس خاتون کا یہ جملہ تھا، انت اولا بالامر من امیر المومنین، تجھے امیر المومنین ہونا چاہیے تھا، عمر کو کس نے امیر المومنین بنا دیا؟ جو تمہارا کردار ہے، جس انداز میں تم خدمت کر رہے ہو، امیر المومنین تو تمہیں ہونا چاہیے تھا. آپ نے فرمایا، کیا تم امیر المومنین کے دربار میں پہنچتی ہو، وہاں تم جاتی ہو؟ کہنے لگی، ہاں میں وہاں پہنچوں گی. تو پھر بھی یہ نہیں بتایا کہ میں ہی عمر ہوں. فرمانے لگے، تم امیر المومنین کے پاس اگر جاؤ گی تو میں بھی تجھے وہاں نظر آؤں گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس ناز برداری کے ساتھ اپنے عوام کے لیے رحیم ہے، لیکن اشدہم فی امر اللہ، عمر اگر کہیں بھی تھوڑی سی اللہ کی حدود کی نافرمانی دیکھی ہے تو پھر اس پر فوراً آپ کا جلال غصے میں آیا ہے. یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے بھی سب سے پہلے جس کی شخصیت کا جلال ظاہر ہوا وہ عمر فاروق ہی تھے، جو بار بار ایسے مواقع پہ پوچھتے تھے، دانی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اضرب عنق ھذا المنافق، مجھے اجازت دو میں اس کا سر اتاروں جو تمہارے پاس آ کے ایسی باتیں کرتا ہے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درجنوں ایسے واقعات ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جلال کی تصدیق بھی فرمائی اور اپنے لفظوں میں ان کو خراج تحسین بھی پیش فرمایا. اب اتنا جلال اور اس کے بعد
کمال یہ ہے کہ ایک بچے کو بھی حق ہے کہ وہ امیر المومنین کا محاسبہ کر سکتا ہے، اور ایک خاتون کو بھی حق ہے کہ وہ جب دیکھے کہ شریعت کا فیصلہ یہ ہے اور امیر المومنین کو پتہ نہیں چل رہا تو وہ امیر المومنین کو ٹوک سکتی ہے۔ آج کے تو ناہنجار حکمران وہ قرآن و سنت کے خلاف بات کرتے ہوئے اتنے بے لگامی سے بولتے ہیں، انہیں یہ خبر ہی نہیں ہے کہ ہم نے اسلام قبول کیا تھا یا اسلام سونگا تھا۔ کبھی اللہ کی حدود کے خلاف بولتے ہیں، کبھی سرکہ کی حد اور کبھی خمر کی حد کے خلاف ان کے بیانات آ جاتے ہیں، کبھی شاعر اسلام میں سے داڑھی کے خلاف ان کے بکواسات سامنے آتے ہیں، اور کبھی حجاب کے خلاف وہ زبان درازی کرتے ہیں۔ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کاش آج اس دنیا میں ہوتے، ایسے لوگوں کو مار مار کے بندر بنا دیتے کہ تمہیں تو عوام میں سے ایک عام انسان ہونے کا بھی حق نہیں ہے، تم مسند اقتدار پر کیسے بیٹھ سکتے ہو۔ جب دیکھا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک تاجر کو، دکاندار کو معاف نہیں کر رہے کہ یہ سیٹ چھوٹی سی سیٹ نہیں جس پہ تم بیٹھے ہو، تم حلال اور حرام کی تمیز نہیں رکھتے تو تم دکاندار کیسے بن سکتے ہو؟ جب ایسا بندہ دکاندار نہیں بن سکتا تو صاحب اقتدار کیسے بن سکتا ہے؟ سب سے پہلے اسلام کا تقاضا یہ ہے کہ جس کی ہر ہر جو خون کا حصہ ہے اس کے اندر اسلام رج پس چکا ہوگا، وہی مومنوں کے لیے اولی الامر ہو سکتا ہے، اور اس کو ہی اسلام اپنی حکومت اور نیابت کا حق عطا فرماتا ہے۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پہ تقریر فرماتے ہوئے کہہ رہے تھے، لوگوں یہ حق مہر زیادہ نہ دیا کرو۔ حق مہر میں لوگوں نے اضافہ کرنا شروع کر دیا ہے، زیادہ سے زیادہ 400 درہم تک دے سکتے ہو، کم از کم کی مقدار 10 درہم وہ شریعت میں طے شدہ ہے، لیکن زیادہ کے بارے میں کوئی واضح حکم نہیں تھا۔ تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سمجھا کہ ہم خود اس کو سوچ کے احکام کے پیش نظر طے کر دیتے ہیں تاکہ اسراف نہ ہو، فضول خرچی نہ ہو۔ جب خطبہ دے کے نیچے اتر رہے تھے ممبر سے، ایک عورت نے آ کے روک لیا، وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو امت کے محدث بھی ہیں، رائے پیش کرے آیت کا نزول ہو جائے، 25 مقامات پر ان کی تجویز کو وحی نے مستند بنایا۔ وہ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا علمی مقام اتنا اونچا ہے کہ اسرار وحی کو سمجھتے سمجھتے 12 سال بکرا صورت میں لگ جائیں، آج تقریر کے بعد جس وقت نیچے اترے ہیں تو خاتون نے روک لیا، کہنے لگی امیر المومنین عمر، مجھے اس بات کا جواب دو، آپ نے جو 400 درہم کی پابندی لگائی ہے قرآن مجید اس کی مخالفت کرتا ہے اور قرآن مجید اس کو جائز نہیں سمجھتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، کیا دلیل ہے تمہارے پاس؟ تو کہنے لگی اللہ تو فرماتا ہے آتی تم احداہن کنطارا، کہ وہ عورتیں کہ جن کو تم نے ایک ڈھیر مال کا دیا، کنطارا آتی تم احداہن کنطارا، قرآن مجید یہ بحث کر رہا ہے کہ جس وقت تم نے اس کو حق مار دے دیا، اب اس کے ساتھ جب تب کوئی واضح خرابی نہیں ہوتی، اپنے آپ کو دور نہ کرو اور یہ معاملہ اکٹھا چلاؤ، آتی تم احداہن کنطارا، تم نے اس عورت کو کنطار مال دیا۔ تو وہ عورت کہنے لگی امیر المومنین کنطار تو ڈھیر کو کہتے ہیں، جب قرآن مجید میں حق مار ڈھیر بھی ہو سکتا ہے تو تم کس طرح 400 پر پابندی لگا سکتے ہو؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ نہیں کہا کہ تم کون ہوتی ہو مجھے روکنے والی، میں خلیفہ راشد ہوں، امیر المومنین ہوں، میں حاملین قرآن میں سے سر فرست ہوں، میں محدث امت ہوں، میں بہتر سمجھتا ہوں، بہتر جانتا ہوں، میں دیا ہوا حکم واپس نہیں لے سکتا، اس طرح کا کوئی جملہ نہیں بولا۔ قربان جاؤں اس بیکر عدالت پر، قربان جاؤں اس خلوص کے بھرے ہوئے گھرانے پر۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہیں سے منبر پہ پھر چڑھ گئے، فرمانے لگے اصابت المرا واخت اخت الرجل، فرما مرد نے غلطی کی ہے، عورت نے مسئلہ صحیح بتایا ہے، کل واحد اخت من عمر، فرما عمر سے تو ہر کوئی زیادہ سمجھ رکھتا ہے، ہر کوئی بڑا فقیہ ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً اس بات کا اعلان کر دیا، فرمایا اگر کوئی بندہ ریا نہ کرنا چاہتا ہو، دکھلاوا نہ چاہتا ہو، اور وہ کوئی حق مہر کی مقدار معین کرنا چاہے تو شریعت میں کوئی پابندی نہیں،
جتنی چاہے وہ اپنی طرف سے حق مار کی مقدار معین کر سکتا ہے. تو یہ کیا چیز تھی کہ جس کے سامنے حضرت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فوراً سر نگو ہو گئے. اللہ کا قرآن تھا, اس کی دلیل من وجہ تھی, بازے بھی اتنا حکم نہیں تھا, لیکن جب سامنے آئی ہے تو اپنے موقف کو فوراً واپس لیا ہے اور قیامت تک کے لیے اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ قرآن و سنت کے مقابلے میں کسی کی اس طرح کی اپنی رائے اور ایسی سوچ ہے وہ نہیں چلے گی. کتنا بڑا اولو الامر کیوں نہ ہو, کتنا بڑا خلیفہ کیوں نہ ہو, کتنا بڑا حاکم کیوں نہ ہو, اس صورتحال کے اندر اسے اپنا فیصلہ واپس لینا پڑے گا. یہ آج کے حکمرانوں کے لیے بھی یہ بات ایک سبق کی حیثیت رکھتی ہے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس حکومت اور اقتدار کو امانت سمجھا ہے, اور اگر یہ قرآن و سنت کے خلاف ایک قدم بھی اٹھے گا تو اس امانت میں خیانت ہو جائے گی, اور اس خیانت کی وجہ سے اتنا بڑا گھناؤنا جرم ہوگا کہ جس جرم کی معافی کبھی نہیں ہوگی اگر اس کے اندر وہ بندہ حکمران پڑتا جائے گا. استحلال تک پہنچ گیا کہ اس نے اگر ایسا کوئی بیان اپنے اس عقیدے پر دے دیا کہ میں اس چیز کو حلال سمجھتا ہوں جس کو قرآن نے حرام کہا ہے, پھر صرف فاسق نہیں ہوگا, پھر کافر بھی ہو جائے گا اور دائمی جہنمی بن جائے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قیامت تک کے حکمرانوں کو یہ سوچ دی ہے کہ ہمیشہ بولتے وقت اور ہمیشہ حکومت کرتے وقت معیار یہ سامنے رکھو کہ جو کچھ اسلام میں ہے وہ عزت ہے, اور جو کچھ اسلام میں نہیں وہ جو کچھ بھی ہو وہ ذلت ہے. آج عالم اسلام کی قیادت میں اسی واسطے انحطاط ہے اور سارے فسادات اور ہر طرف مسلم امہ کا بہتا ہوا خون, یہ اسی وجہ سے ہے کہ جو ذلت تھی اسے ہمارے حکمران عزت کہتے ہیں, اور جو عزت تھی اسے معاذ اللہ کئی اور نام دے دیے ہیں. ان کے لبرل اسلام نے اور ان کی اس روشن خیالی نے اسلام کو جتنا نقصان پہنچایا ہے اتنا تو اغیار بھی نقصان نہیں پہنچا سکے. ہرگز یہ روشن خیالی نہیں ہو سکتی, یہ راشن خیالی ہو سکتی ہے. روشن خیالی وہ ہے جس سے دنیا بھی روشن ہوتی ہے, قبر بھی روشن ہوتی ہے, اور یہ وہ روشن خیالی ہے جو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شام پہنچتے وقت خطبہ عام میں بیان کی تھی. حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ کہا, امیر المومنین تم نے جوتے اتار کے ہاتھ میں پکڑ لیے ہیں اور کندھے پہ رکھ لیے ہیں, یہاں شام والے تو اس کو بڑا کبھی سمجھتے ہیں, تمہیں چاہیے یہ ان کے دیکھنے سے پہلے پہلے جوتے اتار لو تاکہ کہیں تجھے یہاں کے بڑے لوگ نہ دیکھ لیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, لولا انت ابو عبیدہ لدرکتک حتی جعلتک نکالا لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر تو ابو عبیدہ نہ ہوتا تجھے میں اتنا مارتا کہ تجھے میں امت کے لیے نشان عبرت بنا دیتا. تو ابو عبیدہ ہے, میں سمجھتا ہوں کہ تیرا باطن بالکل صاف ہے, کیونکہ جب ان کا وزارت کا زمانہ ہے, گورنر ہے وہاں پر, دیکھا اینا اخی ابو عبیدہ, میرے ابو عبیدہ کہاں ہے, جب لوگ گھر میں لے گئے تو ابو عبیدہ جو گورنر ہے پورے علاقے کے, ان کی رہائش میں صرف تین چیزیں تھی, ایک تلوار تھی, دوسری ڈھال تھی, اور تیسرا اونٹ کا ہودج تھا. یہ سارا سرمایہ ہے پورے مملکت وہ جو علاقہ ہے اس کے امیر کا. فرمایا چونکہ تم امانت والے ہو اور تم جیسے بندے میں نے دعا کر کے اللہ سے لیے ہیں, یہ بات جو تم نے کی ہے تم سزا کے مستحق بن گئے تھے, لیکن تمہارے ثابت کردار کی وجہ سے تجھے چھوڑ رہا ہوں. ابو عبیدہ یاد رکھنا, کنا اضل قوم, ہم تو بڑے ذلیل لوگ تھے, اعزر اللہ بالاسلام, اس اسلام نے ہمیں عزتیں دی ہیں, ہمیں کوئی پوچھتا تھا, کنا اضل قوم, آ کر کے لفظ بھی بول دی, حقیر لوگ تھے ہم, ذلیل لوگ تھے, اعزر اللہ بالاسلام, اس اسلام نے ہمیں آ کے تاج عطا فرمائے ہیں, فمہما نطلب العزت بغیر الاسلام اذلنا اللہ. ابو عبیدہ یہ عزت اس وقت تک باقی رہے گی جب ہم عزت اسلام سے چاہیں گے, اگر اسلام کو چھوڑ کے ہم نے کسی دوسرے کے قانون کو عزت سمجھا اللہ فوراً ہمیں ذلیل بنا دے گا. اگر عزت رکھنی ہے سنبھال کے تو یہاں تک پابندی کرنا پڑے گی. اسلام میں یہ بات کوئی معیوب نہیں ہے کہ امیر المومنین اپنے جوتے ہاتھ میں پکڑ لے, کیا ہو گیا ہے اگر شام والے مجھے دیکھ لیں گے تو کیا ہوگا, یہ تو ہمارے نبی علیہ السلام کی سنت ہے, اور یہ آجزی اور یہ انکساری اور یہ سارے سبق تو ہم نے پڑھے ہیں, اس سے کیا ہو
ہوگا اگر میں نے خود اونٹ کی نکیل ہاتھ میں پکڑ لی ہے؟ اس سے کیا ہوگا اگر اپنا بوجھ میں نے خود اٹھا لیا ہے؟ کوئی دیکھ کے اگر ناپسند کرتا ہے تو کر لے، اس واسطے کہ ہمارا رب تو اس کو پسند کر رہا ہے۔ ہم ذلیل لوگ تھے، اللہ نے اسلام سے ہمیں عزت دی۔ اس وقت تک ابو عبیدہ ہماری عزت رہے گی جب تک اسلام سے ہم عزت چاہتے رہیں گے، اور اگر ہم نے اسلام کو چھوڑ کر کسی دوسری چیز سے عزت چاہی تو ابو عبیدہ وہ عزت عزت نہیں ہوگی، وہ عزت ذلت بن جائے گی۔ لہذا آج پوری امت مسلمہ کی نااہل قیادت کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ پیغام سبق دے رہا ہے کہ کہیں سامراج اور مغرب کے ساتھ ایسی دوستی کی پینگے مت پڑاؤ، تمہیں تمہارے خدا نے منتخب امت کا حکمران بنایا ہے، اور آخری اور سب سے جامع اور سرداری والی امت کی تمہیں سیادت عطا فرمائی ہے، اور یہ اس امانت میں خیانت ہوگی اگر عزتیں جا کے وائٹ ہاؤس سے تلاش کی جائیں، عزتیں جا کے امریکہ سے مانگی جائیں، عزتیں جا کے یہودیوں اور ہندوؤں سے مانگی جائیں۔ اسلام اپنے ماننے والوں کو خود عزت دیتا ہے، جو اسلام کو چھوڑ کے کسی اور کی عزت کو عزت سمجھے گا یا اس کو للچائی نظروں سے دیکھے گا وہ خود ذلیل اور رسوا ہو جائے گا۔ اسلام دنیا میں بھی اس کو عزت نہیں دے گا اور اس کو عقبہ میں بھی عزت عطا نہیں کی جائے گی۔ اس واسطے ہمارے لیے آج یہ لمحہ فکریہ ہے، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر حکمرانوں پر ذمہ داری عائد کی وہاں پر عوام پر بھی ذمہ داری عائد کی، اور یہ بات ٹھیک ہے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا لَن يَزَالَ النَّاسُ مُسْتَقِيمِينَ مَسْتَقَامَ أَئِمَّتُهُمْ، فرمایا جب تک حکمران صحیح رہیں گے لوگ بھی صحیح رہیں گے، حکمران بگڑیں گے تو لوگ بھی بگڑ جائیں گے، اور کیسا بگاڑ ہوگا، کس طرح کے فتنے آئیں گے، آزمائشیں کیسی ہوگی۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، مسلم شریف میں حدیث شریف ہے، ایک دن کہا مجھے کون آج فتنوں کی بات سنائے گا؟ لوگوں نے کہا ہم اسے بہت کو حدیثیں آتی ہیں۔ فرمایا نہیں، میں وہ فتنے نہیں پوچھتا کہ جن کا کفارہ نماز بن سکتی ہے، وہ فتنہ کہ جس کا گناہ روزے سے ختم ہو سکتا ہے، میں وہ فتنہ پوچھ رہا ہوں جو یوں موجے مارے گا جس طرح کے طوفان اٹھتا ہے اور بڑی بڑی موجے ہوتی ہیں، میں اس فتنے کی بات کر رہا ہوں۔ تو حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں بتاتا ہوں، کیونکہ یہ اسپیشلسٹ تھے فتنوں والی، ساری حدیثیں بالخصوص ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا رکھی تھی۔ تو سب خاموش ہو گئے۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تورد الفتن علی القلوب کالحصیر عودا عودا، کہ فتنوں کو دلوں پر پیش کیا جائے گا اس طرح کہ جس طرح چٹائی نیچے پڑی ہو اور آدمی اوپر لیٹے تو چٹائی کی ہر رسی آہستہ آہستہ اس کے بدن سے لگ جاتی ہے، ایسے ایک ایک کر کے فتنہ ہر بندے پر، خواہ حاکم ہے خواہ عوام میں سے ہے، اس پر پیش کیا جائے گا۔ فرمایا من اشربہا، جو اس فتنے سے پیار کرے گا، اس کو انگارا نہیں اس کو پھول سمجھے گا، اس کو کڑوا نہیں اس کو میٹھا سمجھے گا، پر نوکیتا نکتا سودا، اس کے دل پر سیاہ داغ لگ جائے گا۔ فمن انکرا، اور جس نے اس فتنے کا انکار کیا، اب فتنے سے مراد ہماری سوچ سے لاکھ مرتبہ تو اس کا مفہوم ہے، جتنی شہوتیں ہیں، جتنے فیشن ہیں، جتنی حرام کاریاں ہیں، جتنے ناجائز ذرائع ہیں مال کمانے کے، اور جتنے بھی معیشت اور معاشرت کے ناجائز دھندے ہیں، سارے وہ فتنے ہیں جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے تھے۔ فرمایا ایک ایک کر کے ہر بندے پر اس کو آزمایا جائے گا، رکھا جائے گا، آگے دل اگر انکار کرتا گیا اس کی حالت اور ہوگی، قبول کرتا گیا اس کی حالت اور ہوگی۔ کس طرح؟ فرمایا دل دو قسموں کے ہو جائیں گے، ایک دل ہوگا ابیض سفید اور دوسرا ہوگا اسود سیاہ۔ جس نے فتنہ قبول کر لیا وہ سیاہ بن جائے گا، جس نے فتنے کو مسترد کر دیا وہ سفید بن جائے گا۔ سفید کیسا ہوگا؟ فرمایا کصفا، وہ یوں ہوگا جیسے پہاڑ ہوتا ہے، سفید بھی ہوگا پہاڑ بھی ہوگا، اور پہاڑ کیسا کہ جو کھردرا نہ ہو، کہ کوئی چیز جو بھی فتنہ آئے گا اس کے ساتھ اٹک نہیں سکے گا، آگے نکل جائے گا، وہ سفید بھی ہوگا اور مضبوط ہوگا، اس کے اندر کوئی چیز داخل نہیں ہو سکے گی۔ اور دوسرا دل کیا ہوگا؟ فرمایا کل کوز المجخیا، قربان جاؤں نگاہ نبوت پہ، لوٹے کا لفظ آج لوگوں نے استعمال کیا کہ فلاں لوٹا بن گیا، فلاں لوٹا بن گیا، بعض لوگ بعض کو لوٹا کہتے ہیں، بعض حکمران بعض کو لوٹا کہتے ہیں۔ حدیث شریف میں سرکار نے لوٹے کا لفظ استعمال کیا،
فرمایا ایک طرف دل سفید بھی ہے چٹان بھی ہے، فتنوں کا جس نے انکار کر دیا، نہ فیشن میں گیا، نہ سود میں گیا، نہ حرام کاری میں گیا، بات صاف رہا، وہ سفید دل رکھنے والا، وہ سفید پہاڑ کی طرح ہے، اور ایسا کہ جو پہاڑ کھدرا بھی نہ ہو کہ کسی چیز اور آلودگی کو روکتا ہو، جو آئے گا اس سے آگے گزر جائے گا فتنہ. اور دوسرا کون ہے؟ کلکوز لوٹے کی طرح ہے، مجخیا. مجخیا کے دو معنی ہیں، ایک وہ لوٹا جس کے پیندے میں سوراخ ہو، اور دوسرا وہ لوٹا جس کو الٹا کر دیا گیا ہو. فرما دوسرا دل وہ لوٹا ہے کس طرح کا کہ اس میں کچھ بھی اسلام کا باقی نہیں رہا، ایمان گیا تھا مگر لوٹے کے پیندے سے نکل گیا ہے، ایمان گیا تھا، دین آیا تھا، اسلام پہنچا تھا، مگر اس نے تجارت بھی بدلی، معیشت بھی بدلی، لین دین کے انداز بدلے، رہن سہن کا طریقہ بدلا، رعایا کے ہوتے ہوئے رعایا کے انداز بدلے، حکومت میں جا کے حکمرانی کے انداز بدلے. پر میں اس طرح کے سارے لوگ لوٹے کی طرح ہے، وجہ سوا یہ ہے کہ وہ لوٹا جو پھٹا ہوا ہو اس کے اندر پانی موجود نہیں رہتا، ایسے دل کے اندر ایمان کا قطرہ بھی موجود نہیں رہے گا. جس وقت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ حدیث بیان کی گئی، اور آج جس طرح فتنے ہمارے دائیں بائیں ہیں انفرادی طور پر اجتماعی طور پر، ہمیں اس بارے میں سوچنا ہے کہ کہیں ہمارا دل اس لوٹے کے زمرے میں نہ آ رہا ہو کہ جو فتنے اپنے دل میں اکٹھے کرتا ہے، جس کو جھوٹ میں لذت آتی ہے، جو فیشن سے پیار کرتا ہے، جو فحاشی کے شولوں کو پھول سمجھتا ہے، ایسا دل بالیقین بالآخر لوٹا ہی بن جاتا ہے. اور حقیقت میں جو دل ہے وہ پہاڑی کی طرح کا ہونا چاہیے، جو آئے اس کو اس میں یاد پہ رکھا جائے، کتنی ہی چیز میٹھی کیوں نہ ہو، اگر رب پسند کرتا ہے تو میں بھی پسند کرتا ہوں، کتنی خوبصورت کیوں نہ ہو، اگر رب کو پسند ہے تو پھر مجھے پسند ہے. جو اس معیار پر اسلام کی عزت کو عزت سمجھے گا، اسلام کی چاہت کو چاہت سمجھے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ طوفانوں کے اندر بھی پہاڑوں کی مانند رہے گا. حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، امیر المومنین تم حوصلہ رکھنا، بینہ کا و بینہ باب، تمہارے ہوتے ہوئے ایسا کوئی فتنہ نہیں ہے، اللہ نے تمہارے اور اس فتنے کے درمیان ایک دروازہ بنایا ہے، بابم مغلقہ، جو کہ بند ہے، یوشکو یکسرو، فرمایا قریب ہے وہ دروازہ توڑ دیا جائے گا. فرمایا لا ابلا کا اکسرن، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جھڑکی دے کے کہا، سوچ کے بول، کیا بول رہا ہے، کیا دروازے کو توڑ دیا جائے گا یا کھول دیا جائے گا؟ دونوں لفظوں میں فرق ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے، کھول دیا جائے گا تو پھر بھی بند ہو سکتا ہے، اگر توڑ دیا گیا تو پھر بند نہیں ہو سکے گا. حذیفہ صحیح صحیح بتاؤ، اکسرن لا بلک، تمہارا کوئی باپ نہ ہو، یہ جھڑکی کے لفظ ہے جن کی حقیقت مقصود نہیں ہوتی، تنبیہ سے فرمایا. تو حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہنے لگے، نہیں کھولا نہیں جائے گا، توڑا جائے گا. وہ دروازہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے کہ جس وقت ان کی شہادت سے وہ دروازہ ٹوٹا، پھر فتنے وہ ظاہر ہوئے کہ آج تک وہ فتنوں کا ایک تسلسل آگے بڑھ رہا ہے. آج اس کرب اور اضطراب اور بے چینی کی حالت میں امت مسلمہ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پھر اس عدالت کا انتظار ہے، اس حکومت کا انتظار ہے، اس انصاف کا انتظار ہے، اس رافت رحمت اس شفقت کا انتظار ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ارباب اقتدار کو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی سوچ عطا فرمائے، اور امت مسلمہ کو پھر وہ وقار عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.